میں جو بھی بول رہا ہوں میں اللہ کی بات بتا رہا ہوں اللہ کے رسول کی حدیث پڑھ کے بول رہا ہوں اور یہ جذباتی نوجوان ایسا ہے جذبات میں بھڑکا ہوا نوجوان کبھی فلسطین کو دیکھ کر کبھی ہو سکتا ہے آنے والے 22 تاریخ کو دیکھ کر جی ہو سکتا ہے آنے والے 22 تاریخ کو 22nd of Jan کو دیکھ کر بھڑک جائے بھڑک کر کہے یہ تمہارے جو صبر کے بغیر کیا کرو گے آپ سنو اس موقع پر ایسے حالات میں کیا ایسے حالات نبی کے ساتھ گزرے ہیں اگر گزرے ہیں تو نبی نے کیا کیا تم وہ کرو سمپل جواب ہے ایسے حالات اگر نبی کے زمانے میں گزرے ہیں اگر نبی نے ان حالات میں جو کیا تم وہ کرو صحابہ نے ان حالات میں جو کیا تم کرو تم نبی سے بڑے نہیں ہو تم صحابہ سے بڑے نہیں ہو ان کی بھول تک نہیں ہو تم اس لیے میرے بھائی جذبات میں بھڑکنا آسان ہے جذبات کو کنٹرول میں رکھنا مشکل ہے نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف بڑائی بزرگی کبریائی عظمت و جلالت کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات ہر وقت ہر لحظہ ہر گھڑی اللہ عز و جل کی ہے معزز ساتھیوں مسنون خطبے کے بعد میں نے سورہ زمر کی ایک آیت کا ایک ٹکڑا تمہارے سامنے پڑا ہے ترجمہ اس آیت کے ٹکڑے کا یہ ہے انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب بے شک صبر کرنے والوں کو بغیر حساب کے بدلہ دیا جائے گا صبر کرنے والوں کا بدلہ ناپ تول کر نہیں دیا جائے گا صبر کرنے والوں کو بلا حساب بدلہ دیا جائے گا اہل علم نے یہ لکھا ہے قرآن مجید میں اور جگہوں پر اللہ تبارک و تعالی نے نیکی کا اجر بیان کیا ہے ثواب بیان کیا ہے من جاء بالحسنہ فله عشر امثالها جو بھی کوئی نیکی کرے گا اس کو 10 گنا بڑھا کر ثواب دیا جائے گا 10 گنا سے بڑھ کر
حدیث میں آتا ہے 700 گناہ تک ثواب دیا جائے گا. عربی زبان میں اہل علم نے یہ جملہ لکھا الى 700 ضعف، الى 700 ضعف، 700 ٹائم ایکسٹرا ایک نیکی کا ثواب دیا جائے گا. مگر صبر کرنے والوں کی یہ فضیلت قرآن مجید نے بیان فرمائی ہے، ان کے لئے کوئی حد نہیں ہے، ان کے لئے کوئی لیمٹ نہیں ہے. قرآن کا جو جملہ ہے سورہ زمر میں اللہ نے جو بیان فرمایا انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، بے شک صبر کرنے والوں کو جو اجر ملے گا بغیر حساب کے ملے گا، اللہ جتنا چاہے گا اتنا اجر اللہ انہیں عطا فرمائے گا. صبر کی اہمیت پر قرآن مجید میں اور بہت ساری جگہوں پر اللہ نے بیان کیا ہے. صبر کے بارے میں قرآن یہ کہتا ہے حقیقت میں ہمت کا اگر کوئی کام ہے، جی ہاں پہلوانی کا اگر کوئی کام ہے تو پہلوانی یہ نہیں ہے کہ آپ سامنے والے سے بدلہ لے لیں، سامنے والے کو آپ منہ توڑ جواب دے دیں، سامنے والا اگر وہ مٹی ہے تو آپ پتھر بن جائیں، ایسا نہیں ہے. قرآن میں سورہ شورا کی آیت ہے، اللہ عز و جل کا فرمان ہے وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ وَلَمَنْ صَبَرَ. ہاں آپ بدلہ لے سکتے ہیں، جزاء سیئتن سیئتن بمثلها، آپ برائی کا بدلہ اتنا لے سکتے ہیں، یہ جائز ہے. مگر قرآن یہ کہتا ہے مگر جو صبر کر لے، وَلَمَنْ صَبَرْ وَغَفَرَ اور معاف کر دے سامنے والے کو، اِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ اِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. یہ جملہ مسجد خلیل اللہ سے آپ لے کے جانا انشاءاللہ. کیا جملہ لے کر جانا؟ عزم الامور، ان ذلك لمن عزم الامور. اس کا اردو ترجمہ کھول کے پڑھیے گا، اللہ کہہ رہا ہے یہ ہمت کے کاموں میں سے ہے. کس کے لیے ہمت چاہیے حضرت؟ کس کے لیے ہمت چاہیے؟ قرآن کہتا ہے معاف کرنے کے لیے ہمت چاہیے، بدلہ لینے کے لیے نہیں. قرآن یہ کہتا ہے صبر کرنا، سامنے والے کو معاف کر دینا، ان ذلك لمن عزم الامور، قرآن یہ ہمت کے کاموں میں سے ہے. حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، بخاری میں بھی ہے، حدیث صحیح مسلم کے اندر بھی موجود ہے. آپ نے کئی دفعہ الحمدللہ یہ حدیث سنی بھی ہے، لیس الشدید بالسرعة انما الشدید الذي يملك نفسه عند الغضب. اللہ سے میں بھیک مانگتا ہوں، دعا کرتا ہوں اللہ اس حدیث پر مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. لیس الشدید بسرعة، پہلوان وہ نہیں ہے، آپ نے سنا ہے حدیث، جو سرعة والا ہے. سرعة ایک بیماری کو بھی کہتے ہیں جس میں آدمی بے ہوش ہو کے گر جاتا ہے. جی یہاں نبی کہتے ہیں وہ پہلوان نہیں ہے، آپ کی زبان میں وہ باڈی گارڈ نہیں ہے. اس کے ہاتھ بھلے موٹے ہوں، اس کے بائسپس بڑے بڑے ہوں، اس کا چسٹ بھلا 50 انچز کا ہو، وہ بہت بڑا دکھنے میں ہائٹ ہو اس کا، وہ پتہ نہیں ریم پہ چلتا ہو، وہ کمپٹیشن میں ہیرو ہو، مگر حدیث اللہ کے رسول کی ایسی ہے، نبی نے کہا جو سامنے والے کو رنگ میں پچھاڑ دے، رنگ میں مار دے، وہ پہلوان نہیں ہے میرے نبی کے پاس. لیس الشدید بالسرعة، پہلوان وہ نہیں ہے جو لڑائی میں سامنے والے کو نیچے گرا دے. کون ہے پہلوان اللہ کے نبی کے پاس؟ الذي يملك نفسه عند الغضب. اللہ اکبر اللہ اکبر. آدمی کی حقیقت کو جاننا نا، اسے غصہ دلا کے دیکھو کتنے پانی میں ہے حضرت، سمجھ میں آ جائے گا. پہلوان وہ ہے الذي يملك نفسه عند الغضب، جذبات کو جو کنٹرول میں رکھے، غصہ جب آئے اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھ لے، اپنے آپ کو قابو میں رکھے. سبحان اللہ، نبی فرماتے ہیں بخاری مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے، صحیح معنی میں پہلوان وہی ہے. اللہ مجھے اور آپ کو نبی کی نگاہ میں پہلوان بنائے. جمعہ میں کیا بول رہے ہیں حضرت؟ ہاں اللہ مجھے اور آپ کو، اللہ ہماری نسلوں کو، ہمارے نوجوان بچوں کو اللہ کے نبی کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم پہلوان بنائے. صحیح معنی میں پہلوان وہ ہے جو صبر کا مظاہرہ کرے، اور وہ بھی غصے کے وقت میں. تیسری بات قرآن مجید میں بہت اہم چیز ہے، صبر کے تعلق سے قرآن میں اللہ نے کہا ہے فوراً اگر اللہ کی مدد چاہتے ہو. اپنی زندگی میں دیکھیے
قرآن میں بار بار آپ کو ایک جملہ ملے گا مع الذی ان اللہ مع الذین اتقوا اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہے ایسا جملہ ملے گا آپ اللہ تعالیٰ اگر تم تین ہو چوتھا ایسے جملے ملیں گے آپ کو سبحان اللہ اس میں اہل علم نے لکھا ہے جب بھی قرآن میں آپ یہ جملہ سنو مع الذی ایسا سنو یہ جو معیت ہے معیت کہتے ہیں ساتھ کو معیت کس کو بولتے ہیں ساتھ دو طرح کی ہے ایک معیت عام ہے اور ایک معیت خاص ہے بہت بڑا جملہ ہے جی کیا ملے گا حضرت جب بھی میں صبر کے بارے میں کہیں بیان کرتا ہوں کوئی بھڑکاؤ نوجوان ہوتا ہے جذباتی نوجوان وہ مجھے ٹیکسٹ میں میسج کر کے بولتا ہے تمہارے علماء کی وجہ سے ہی امت آج یہاں کھڑی ہے صرف صبر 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 کے بیانات دیتے ہیں آپ لوگ کیا کرو بھی جاؤ مارو جاؤ جی ہم جو بھی جملہ بول رہے نا ایک بھی جملہ جب سے ممبر پہ کھڑا ہوں اپنا نہیں بولا میں جو بھی بول رہا ہوں میں اللہ کی بات بتا رہا ہوں اللہ کے رسول کی حدیث پڑھ کے بول رہا ہوں اور یہ جذباتی نوجوان ایسا ہے جذبات میں بھڑکا ہوا نوجوان کبھی فلسطین کو دیکھ کر کبھی ہو سکتا ہے آنے والے 22 تاریخ کو دیکھ کر جی ہو سکتا ہے آنے والے 22 تاریخ کو 22 جن کو دیکھ کر بھڑک جائے بھڑک کر کہے یہ تمہارے جو صبر کے بیان کیا کرو گے آپ سنو اس موقع پر ایسے حالات میں کیا ایسے حالات نبی کے ساتھ گزرے ہیں اگر گزرے ہیں تو نبی نے کیا کیا تم وہ کرو سمپل جواب ہے ایسے حالات اگر نبی کے زمانے میں گزرے ہیں اگر نبی نے ان حالات میں جو کیا تم وہ کرو صحابہ نے ان حالات میں جو کیا تم کرو تم نبی سے بڑے نہیں ہو تم صحابہ سے بڑے نہیں ہو ان کی بھول تک نہیں ہو تم اس لیے میرے بھائی جذبات میں بھڑکنا آسان ہے جذبات کو کنٹرول میں رکھنا مشکل ہے یہ موقع ہے جذبات پر قابو پانے کا جذبات میں بہنے کا نہیں جذبات میں بہ جانے کا نہیں حدیث قرآن کی آیت سنو اللہ عز و جل کیا فرما استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین ہمارے استاد کلاس میں بولتے تھے کیا ملے گا صبر سے کیا ملے گا صبر سے ان کا جملہ کہتا میرے استاد یہاں کئی مدنی علماء کے استاد میں نے ان کے بارے میں ایک جمعہ کا خطبہ بھی دیا ہے شیخ البانی کے اسٹوڈنٹ شیخ بن باس کے اسٹوڈنٹ اور شیخ شنقیتی کے اسٹوڈنٹ اسٹوڈنٹ سے مراد سامنے بیٹھ کر خطبہ سننے والے اسٹوڈنٹ نہیں کلاس میں بیٹھ کر سامنے 4 سال پڑھنے والے اسٹوڈنٹ وہ کلاس میں ہمیشہ بولا کرتے تھے کیا ملے گا صبر سے کہتے اللہ ملے گا کیا ملے گا اللہ اکبر کیا ملے گا اللہ کی مدد ملے گی اس کا معنی کیا ہے اللہ کی مدد ملے گی کیونکہ قرآن میں خود اللہ کے استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین اللہ کی مدد مانگو صبر کے ذریعے اور نماز کے ذریعے بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ کیا تاکید ہے اس میں بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کی قوم نے کہا تمہارے آنے سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوا آنے سے پہلے بھی حالات ویسے ہی تھے موسیٰ سے قوم کہہ رہی ہے آنے کے بعد بھی حالات ویسے ہی ہے ذمہ داروں سے میں گزارش کرتا ہوں لوگوں نے نبیوں کو نہیں چھوڑا تو تمہیں چھوڑے گی قوم جو بھی ذمہ دار ہیں مسجد کے مدرسے کے کسی بھی قوم کے خاص کر مسلم کمیونٹی کے اچھے ذمہ دار بھی ہیں خراب ہوں گے اچھے بھی ہیں الحمدللہ نبی سے قوم کہہ رہی ہے قالو قرآن سورہ آراف کی آیت پارہ نمبر 9 کی آیت قالو اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا کیا جملہ ہے قوم موسیٰ سے کہہ رہی ہے تمہارے آنے سے پہلے بھی ہمیں تکلیفیں تھی تمہارے آنے کے بعد بھی ہم تکلیف میں ہیں کوئی فائدہ نہیں ہوا اے موسیٰ تمہارے آنے سے اللہ اکبر کیا جملے سنے ہیں پیغمبر قالو اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا موسیٰ کا جواب بڑا پیارا سا جواب ہے علیہ الصلاۃ والسلام دو جواب دیے قال عسى ربكم ان يهلك عدوكم ويستخلفكم في الارض فينظر كيف تعملون ایک اور جواب ہے موسیٰ کا قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا یہی جواب سارے مسلمانوں کو میں دوں گا جو موسیٰ نے اپنی قوم کو دیا قال موسى لقومه
موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا استعینوا باللہ واصبروا ان الارض للہ یورثها من یشاء. اللہ اکبر. اے میری قوم کے لوگوں جذبات میں نہ بھڑکو، جذبات میں نہ بھڑکو، استعینوا باللہ اللہ سے مدد مانگو، واصبروا حالات خراب ہیں صبر کرو، حالات خراب ہیں صبر کرو، واصبروا ان الارض للہ. سنو جی نوجوانوں، زمین اللہ کی ہے، باؤنڈریاں تم نے کھینچی ہیں. زمین کس کی ہے؟ پیغمبر قوم سے کیا کہہ رہے ہیں؟ کس کی ہے زمین؟ ان الارض للہ، زمین اللہ کی ہے. یورثها من یشاء، اس زمین کا وارث اللہ جس کو چاہے گا بنائے گا. پوری رات بیٹھ کے اس جملے پہ غور کرو، اللہ اگر ہمیں وارث بنانا چاہے کل بنا دے گا یہاں کا وارث. کیوں، اللہ کی قدرت میں نہیں ہے کیا؟ اللہ کی قدرت سے باہر ہے یہ چیز؟ پوری زمین اللہ کی ہے. ان الارض للہ، موسیٰ کہہ رہے ہیں ان الارض للہ یورثها من یشاء والعاقبۃ للمتقین، اللہ جسے چاہے گا زمین کا وارث بنائے گا. اور ایک جملہ ہے بھائی نوجوان، یہ جملہ اس مسجد سے لے کر باہر جانا، والعاقبۃ للمتقین، پڑھ لو اپنے اندر یہ جملہ، اپنے اندر ذہن میں یہ جملہ پڑھ لو، لاسٹ جو فائنل رزلٹ آئے گا وہ متقیوں کا ہوگا. نہیں، اللہ کے کلام پر یقین نہیں ہے، اللہ کے کلام پر یقین نہیں ہے. والعاقبۃ للمتقین، ہو سکتا ہے تھوڑا بہت آگے پیچھے حالات ہوں، انجام انشاءاللہ جو ہوگا، لاسٹ جو ہوگا وہ متقیوں کا انجام ہوگا، اللہ آخر میں کامیابی متقیوں کو دے گا انشاءاللہ. اللہ دے گا اللہ کی مدد، اللہ عز و جل نے صبر کے ساتھ جوڑ دیا ہے. اور ایک جملہ ہے ان النصر مع الصبر، صبر کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے کامیابی کو جوڑ دیا ہے. تین باتیں میں نے کہیں، تقریباً جمعہ کا کافی وقت میرا نکل چکا ہے. بہت ساری چیزیں ہیں، دشمنوں کی تدبیر کا جو جواب ہے وہ صبر ہے. قرآن کہتا ہے، میں نے یہ آیت نوٹ کی ہے اس لیے پڑھ دیتا ہوں تمہارے سامنے، 186 آیت نمبر 180 پر 6 سورہ آل عمران. ہو سکے تو اپنے گھر میں جا کر ایک بار یہ آیت کو کھول کے پڑھ لیجئے گا آج، اللہ ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہو سکے تو واپس جمعہ سے جا کر ایک بار 180 پر 6 یہ آیت سورہ آل عمران کی ہے، ایک بار پڑھ لیجئے گا. آج کے جو حالات ہیں ان حالتوں کا آپ کو جواب اس آیت پہ مل جائے گا انشاءاللہ. کیا ہے آیت؟ آیت سنیے، لَتُبْلَؤُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، اے مسلمانوں تمہیں آزمایا جائے گا تمہاری مال میں اور تمہاری جانوں میں. ہاں، بلڈوزر تم پہ ہی چلے گا. لَتُبْلَؤُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ، تمہارے مال میں تمہیں آزمایا جائے گا، ہڑپ لیا جائے گا. وَأَنفُسِكُمْ، لنچنگ تمہارے ساتھ ہی ہوگی. تمہاری جانوں میں تمہیں آزمایا جائے گا. لَتُبْلَؤُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا، اور تم ضرور سنو گے اے مسلمانوں تین لوگوں سے، یہودیوں سے، نصارہ سے اور مشرکین سے، ایسی باتیں سنو گے اللہ کے خلاف، قرآن کے خلاف، نبی کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف، ایسی ایسی زہر میں ملی ہوئی باتیں سنو گے تمہارے دل کو اس سے تکلیف ہوگی. سن رہے ہیں جی، سوشل میڈیا کے تھرو سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ایسی ایسی باتیں سنو گے تم. جی ہاں، اللہ کے خلاف قرآن والے تسمعن، تم ضرور سنو گے. کیا کرنا ہے ایسے موقع پر؟ کیا کرنا ہے ایسے موقع پر؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ سبحان اللہ، وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. قرآن کہتا ہے دو کام کرو ایسے ٹائم پر، اگر ایسا موقع تمہارے سامنے آ جائے دو کام کرو، انشاءاللہ یہ دو کام سے تم ان کا مقابلہ کرو گے. اللہ ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کیا کرنا ہے؟ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، اگر صبر سے کام کرو گے، بھڑکو گے نہیں، جذبات میں نہیں آؤ گے، سبحان اللہ، جذبات میں نہیں آؤ گے، اور اپنے آپ کو متقی بنا لو گے، یہ حالات کا تم مقابلہ کر پاؤ گے. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. بڑی تیزی سے وقت جا رہا ہے. جی ہاں، ایک اچھی بات بول کر
ہمارے نبی کی زندگی کی دو مثالوں کے ساتھ صبر کسے کہتے ہیں آپ کے حوالے کر کر یہ جمعہ میں ختم کر لیتا ہوں انشاءاللہ تعالی. اللہ سے میری دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو جنت میں جمع کرے، اللہ مجھے اور آپ کو ہماری غلطیوں کے باوجود اپنی رحمت سے اللہ مجھے اور آپ کو جنت میں جمع فرمائے. جنتی کون ہیں؟ جنتیوں کی صفت کیا ہے؟ انگریزی میں صفت کو کوالٹی بولتے نا، واٹ از دا کوالٹی آف جنتی؟ جنتی لوگوں کی کوالٹی کیا ہے؟ سورہ آل عمران میں اللہ نے بیان فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ، بھاگو دوڑو اس جنت کو پانے کی طرف جی جس کی کشادگی کے بارے میں قرآن بیان کرتا ہے. اور وہ جنت کس کے لیے بنائی گئی ہے؟ وَعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ، غور سے سننا، غور سے سننا اس جملے کو، جنت بنائی گئی ہے متقیوں کے لیے. کون ہے متقی؟ جو جنت میں جائیں گے. اب میں نے آیت نوٹ کی ہے، جنت میں جانے والے لوگوں کی کوالٹی کم سے کم یہ تو لے کر جاؤ انشاءاللہ. اس جمعہ سے کم بھائی آج کہاں گئے تھے بھی؟ آج پہلے تو کھجاتے ہیں، بعد میں خلیل اللہ گیا تھا، پتا بھی نہیں چلتا میں جمعہ پڑھا کہاں. آج کیا جمعہ کا موضوع ہوا بھائی؟ وہ تو مت پوچھو حضرت، وہ مت پوچھیے آپ. پھر بھی تھوڑا تھوڑا جو ہے، میرے جیسے کچھ لوگ آ کر ہلا ہلا کر بولتے ہیں، شاید تھوڑا بیٹھ جاتا ہوگا، ورنہ تو پتا نہیں. اللہ عالم بالثواب. ابن قیم رحمہ اللہ کہتے تھے جمعہ کا جو خطبہ ہوتا ہے نا، وہ کوڑے کی طرح ہونا چاہیے. ابن قیم کا جملہ ہے، جتنا زور سے کوڑا پڑے گا نشان اتنا اچھا پڑے گا. جی جمعہ کے خطبے میں جھنجھوڑنا چاہیے قوم کو، جو غلطیاں ہوتی ہیں بتانی چاہیے، تبھی جا کر کے اس کا. اسی لیے نبی جمعہ دیتے تھے ایک کمانڈر کی طرح، اللہ اکبر، فوج کے کمانڈر کی طرح، اس انداز میں نبی کا کانہ مندر جیش، گویا کہ آپ کمانڈر ان چیف ہیں، ویسے جمعہ ہونا. اللہ ہمیں ویسی توفیق عطا فرمائے. جی ہاں، ویسی توفیق اللہ عطا فرمائے. کیا ہے صفت جنتیوں کی؟ الذین ينفقون فی السراء والضراء. جنتی وہ لوگ ہیں جو جنت میں جائیں گے دونوں حالتوں میں خرچ کرتے ہیں، اللہ نے مال دیا تو بھی خرچ کرتے ہیں، خوشحالی میں بھی اور تنگ دستی میں بھی، دونوں حالتوں میں خرچ کرتے ہیں. خوشحالی میں اس کے برابر، تنگ دستی میں اس کے برابر. میرے نبی اتنا ہی تھا، یہ بار تبوک کی جنگ میں ابو بکر ایک تھیلی تو لائے تھے، چھوٹی سی تھیلی لائے تھے جس میں کچھ کھجور تھے، کہا اس وقت یہی گھر میں ہے میرے. تنگ دستی میں بھی خرچ کرتے ہیں اور خوشحالی میں بھی. اس لیے جب بھی تمہارے سامنے اعلان ہو اللہ کے کسی گھر کا، اللہ کے کسی گھر کا، ہاتھ ڈال کے دیکھیے آج میرے جیب میں 10 روپے ڈال دیجیے. وہ 10 روپے ہو سکتا ہے، سنو جی، 10 لاکھ سے بڑے ہو جائیں اللہ کے پاس، اللہ کے پاس. اس لیے کہ عمر رضی اللہ عنہ آدھا گھر لے کر آئے تھے، کہا آج ہرا دوں گا ابو بکر کو. نبی نے کہا آج بھی ابو بکر عمر سے بڑے ہیں، چھوٹی تھیلی جو ہے آدھے گھر سے بڑی ہے. اس لیے جنتیوں کی صفت ہے خوشحالی اور بدحالی دونوں میں اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. دوسرا جملہ کیا ہے جنتیوں کا؟ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس. والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس. کون ہے جنتی؟ غصے کو پینے والا. کون ہے جنتی؟ قرآن کی آیت پڑھو نا ترجمہ جا کر، غصے کو پینے والے. والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، لوگوں کو معاف کرنے والے. واللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ محسنین سے محبت کرتا ہے. صبر کرنا، معاف کر دینا جنتیوں کی صفت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں جنتی بنائے، اللہ ہمیں صبر کرنے والا بنائے. جی ہاں، ایک اور چھوٹا سا جملہ بول کر میرے نبی کی زندگی کا ایک واقعہ بتاؤں، شاید جمعہ کا وقت میرا ختم ہو جائے گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ. جی ہاں، اگر کوئی لیڈر بننا چاہتا ہے، اللہ سے دعا ہے، بھیک ہے بلکہ جمعہ کے اس ممبر پر کھڑے ہو کر آخری جمعہ کے وقت میں، اللہ مسلمانوں کو نیک صالح لیڈر دے. دعا کرو انشاءاللہ اللہ مسلمانوں کو نیک صالح لیڈر عطا فرمائے. میں ہمیشہ ذہن میں خیال آتا ہے، اتنے علماء مل کر مسلمانوں کو ایک نہیں کر سکے، ایک آدمی سارے غیروں کو ایک کر دیا ہو. نہیں سمجھ میں آیا شاید جملہ یہ، اور آئے گا بھی نہیں. یہ سارے طبقات بھلا دیے ہو، گوڑا رڈی کو بھلا دیا، رڈی گوڑے کو بھلا دیا، جی او بی سی والا اوپر والے کو بھلا دیا، اوپر والا نیچے والے کو بھلا دیا، سارے ایک ہو گئے. جی ہاں، یہ جملہ شاید یہاں نہیں بولنا چاہیے،
یا بولنا چاہیے مگر قرآن میں اللہ نے شیطان بھی استعمال کیا فرعون بھی استعمال کیا بولتے ہندو وندو جی سارے ایک ہو گئے اور مثال یہ دیتے ہیں اوپر سے بارش کے خطرے الگ الگ گرتے ہیں نیچے سب ایک ہو جاتے ہیں ایسے ہم کروڑوں بھگوانوں کو مانتے ہوں گے مگر ہم سارے ایک ہیں کئی پولیس سٹیشنوں میں میں بھی گواہ ہوں اس بات کا ایک مسجد والے دوسری مسجد والے پر کیس کیے ہیں میں اس حسور روڈ کے پاس انسپیکٹر نے کہا تم پر مجھے تعجب ہے ہم لوگ کروڑوں بھگوانوں کو مانتے ہیں ایسا بہت کم دیکھا گیا ہے ایک مندر والا دوسرے مندر والے پر کبھی کیس کیا ہو تم ایک بھگوان کو مانتے ہو ایک اللہ کو مانتے ہو اور ایک مسجد والا دوسرے مسجد والے پر کیس کر رہا ہے مجھے تعجب ہو رہا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر ہماری حالات ہیں کوٹوں میں کیسیں چل رہے ہیں کیسز چل رہے ہیں مسجد مسجد کے اوپر اللہ ہمیں سدھرنے کا موقع عطا فرمائے لیڈروں میں اللہ ہمیں اچھے لیڈر عطا فرمائے قرآن کی ایک آیت کا ایک ٹکڑا پڑھ کر آگے بڑھ جاتا ہوں انشاءاللہ یہ جمعہ کا خطبہ ختم کر لیتا ہوں آپ نے آج صبح میں انشاءاللہ مجھے امید ہے یہ آیت سنی ہوگی جنہوں نے نماز فجر امام صاحب کے ساتھ پڑھی ہوگی ٹھیک ہے وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا جنہوں نے بھی نماز فجر آج جمعہ کی پڑھی ہے عموماً کتاب و سنت کی مسجدوں میں پڑھی ہے جہاں اہتمام سے پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ سجدہ پڑھائی جاتی ہے جنہوں نے بھی پڑھا ہے آج صبح میں انہوں نے یہ آیت سنی ہوگی وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً یہ اللہ کا جملہ ہے ہم نے ان کے بیچ میں سے اماموں کو بنایا ہم نے ان کے اندر سے لیڈروں کو پیدا کیا وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً امام سے مراد صرف مسجد کا امام نہیں ہے امام سے مراد قوم کا امام ہے ہم نے ان کے اندر سے اماموں کو بنایا لیڈروں کو پیدا کیا کیسے پیدا کیا کون سے لیڈر یہدون ابی امرینا جو لوگوں کو گائٹ کرتے ہیں لوگوں کو بلاتے ہیں ہمارے حکم کے مطابق ایسے لیڈر یہدون ابی امرینا اور لیڈر کیسے پیدا ہوتے ہیں لما صبرو ان کی صبر کی وجہ سے اللہ نے ان میں لیڈروں کو بنایا اللہ اکبر لیڈر وہی ہوگا جس میں صبر ہوگا اللہ تعالیٰ ہمارے اندر اچھے لیڈروں کو پیدا فرمائے ابن قیم رحمہ اللہ کا ایک جملہ ہے بالصبر والیقین تنال الامامۃ فی الدین بالصبر والیقین تنال الامامۃ فی الدین صبر اور یقین ہی ایسی چیز ہے اسی سے دین میں امامت مل سکتی ہے اللہ ہمیں صبر والا بنائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے میں نے چار واقعات نوٹ کیے ہیں پوری زندگی نبی کی صبر ہی صبر ہے جی ہاں ایمان بڑھتا ہے نبی سے محبت بڑھتی ہے ان واقعات کو پڑھ کر وقت بالکل مجھے اجازت نہیں دے رہا ہے چار کیا میں شاید ایک واقعہ بھی آپ کے سامنے صحیح ڈھنگ سے پیش کروں بخاری اور مسلم کا ایک چھوٹا سا چیز ہے چار میں ایک اشارہ دے کر میں صبر کسے کہتے ہیں بول کر جمعہ ختم کر لیتا ہوں انشاءاللہ تعالی حالات کیسے آتے ہیں دیکھو بخاری میں بھی حدیث ہے مسلم میں بھی حدیث ہے راوی حدیث حضرت انس ہیں اللہ مجھے اس حدیث پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ آپ کو اس حدیث پر اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اتا اعرابی الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک قریے کا رہنے والا اعرابی نبی کے پاس آیا فاقد رداءہ اللہ کے نبی کی چادر کو پکڑ لیا نبی چادر پہنتے تھے اوپر نیچے چادر پکڑ لیا فجذبہ جذبۃ شدیدہ چادر پکڑ کر پوری طاقت سے گھسیٹا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر پکڑ کر پوری طاقت سے گھسیٹا جذبت شدیدہ قال انس حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں حتی نظرت الى صفحات عنق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تک میں نے دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن پر میں نے دیکھا گردن پر وہ گھسیٹنے کی وجہ سے وہاں نشان پڑ گئے اتنا خطرناک گھسیٹا اتنا زبردست تمام لوگوں کے سامنے کوئی عالم کے ساتھ کوئی نہیں کرتا آج ایسا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے گھسیٹ رہا ہے وہ حدیث بخاری اور مسلم دونوں میں ہے پوری طاقت سے کھینچ رہا ہے انس کہتے ہیں میں نے دیکھا یہاں نشانی بھی پڑ گئی ہے سبحان اللہ حتی تأثرت فیہ حاشیۃ الرداء من شدۃ جذبہ ثم قال گھسیٹ کے کیا بول رہا ہے معلوم سونے والوں اٹھ کے سنو گھسیٹ کے نبی سے وہ عربی کیا بول رہا ہے معلوم ثم قال یا محمد اے محمد مرلی حکم دو من مال اللہ وہ مال جو اللہ نے تمہیں عطا کیا ہے بیت المال کے اندر جو مال ہے نا وہ تمہارا نہیں ہے تمہاری پراپرٹی نہیں ہے
وہ مال مجھے دو. سبحان اللہ, پوچھ رہا ہے, سوال کر رہا ہے اس انداز میں. اور نبی کا تحمل اور نبی کا صبر, نبی کا برداشت, سبحان اللہ, یہ بات کا جملہ پورے جمعہ کا خلاصہ ہے. اللہ یہ صبر میرے اور تمہارے اندر عطا فرمائے. کیا کیا نبی نے تب؟ عمر پکڑو جی, اسے باندھ کے ڈالو, اسے باندھو, اسے دو دن تک باندھ کے رکھو, اسے اس بے وقوف کو, بے ادب کو پتہ نہیں نبی سے کیسے بات کرنا ہے. اللہ کے رسول نے اسے کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے. ایک اور موقع بھی ہے, اللہ کے نبی کسی کو کچھ دینا تھا, یاد رکھو, سب کے سامنے مجلس میں بیٹھ کر اس نے اونچی آواز سے نبی کو بولنا شروع کر دیا. فہتم بھی اصحاب النبی, اللہ کے رسول کے صحابہ کو غصہ آیا, اٹھ کے مارنا چاہے اسے, چھوڑو خاموش رہو. ان لصاحب الحق مقال, اسے دوسری حدیث, پہلی حدیث نہیں ہے, پہلی حدیث بولوں گا میں آپ سے. اللہ کے رسول نے کہا سب کے سامنے بول رہا ہے, مجھے بے عزت کرنے کی کوشش کر رہا ہے. صحابہ اٹھ بھی گئے اسے مارنے کے لیے. فہتم بھی اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی نے کہا نہیں چھوڑو, اس نے مجھے کچھ دیا ہے, اس کا حق ہے, لینے والے کو حق ہے, وہ پوچھ کے لے سکتا ہے. سبحان اللہ, یہ جو پہلی والی حدیث ہے نا, اس کے ساتھ جمعہ ختم کر لیتے ہیں. جب اس نے گھسیٹا تھا, نشانی بھی پڑ گئی, اور نشانی کے بعد پوچھ کیا رہا ہے, مال دیجئے, قربان جائے میرے نبی پر. سبحان اللہ, درود ہو میرے نبی پر صلی اللہ علیہ وسلم. فلتفت الیہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول اس کی طرف دیکھے پلٹ کر, کون مجھے گھسیٹ رہا ہے؟ فضاحک, آپ دیکھ کر مسکرائے. ہے ہمت, ہے ہمت, ہمارے اندر اتنی ہمت ہے کوئی ہماری چادر پکڑ لے, ہمیں گھسیٹے, ہمیں گرائے. اس کے بعد میرے نبی اسے دیکھ کر, فلتفت الیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فضاحک, اور مسکرا رہے ہیں. سبحان اللہ, کیا کر رہے ہیں مسکرا کر؟ سبحان اللہ, اس کے بعد جو اس نے مانگا, صحابہ سے کہتے ہیں یہ حقدار ہے, اس کو دے دو میرے بھائی. سبحان اللہ, اللہ سے میں دعا کرتا ہوں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان حالتوں میں بالخصوص جو حالات تین دن کے بعد آنے والے حالات ہیں, اللہ ہمیں جذبات پہ کنٹرول رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں صبر اور تقوی کے ساتھ, اللہ ہمیں آگے جانے کی توفیق عطا فرمائے. جذبات بھڑکتے ہیں, یہ فطری چیز ہے. آپ کو میں وہ بھی نوٹ کر کے لایا, وقت نہیں ہے ہمارے پاس. عمر کے بھی جذبات بھڑک گئے تھے رضی اللہ عنہ. صلح حدیبیہ کے موقع پر 1400 صحابہ اکرام جب احرام پہن کر مدینے سے چل کر گھوڑوں پر, اونٹنیوں پر سوار ہو کر عمرہ کرنے کے لیے آئے, مکے سے صرف 20 کلومیٹر کے فاصلے پر صلح حدیبیہ, قریب قریب اتنی ہی فاصلہ ہے, اتنا ہی فاصلہ ہے, وہاں روک دیا اللہ کے نبی کو, صحابہ اکرام کو, اور یہ شرط لگائی گئی آپ اندر نہیں آئیں گے, خانہ کعبہ کا طواف نہیں کریں گے, یہاں سے آپ واپس چلے جائیں گے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, شرائط یہ لکھی گئی, جو مسلمان ہو کر مدینے سے مکہ آ جائے گا, واپس آپ اسے دوبارہ بھیج دیں گے مکے سے مدینہ, معاف کیجیے, مکے سے مدینہ آ جائے گا, واپس اسے واپس کافروں کے حوالے کریں گے. ہاں الٹا, اگر کوئی تمہارا ہمارے پاس آ جائے گا, ہم حوالے نہیں کریں گے. سارے شرائط ایسے, جذبات میں صحابہ بھڑک رہے ہیں. عمر نے پوچھا رضی اللہ عنہ ابو بکر سے آ کر, کیا اللہ کے نبی نے خواب نہیں دیکھا؟ لقد صدق اللہ رسوله الرؤيا بالحق, خواب میں طواف کرتے ہوئے نہیں دیکھا؟ دیکھا ہے. کیوں ڈر رہے ہیں ان سے؟ کیوں پیچھے جا رہے ہیں؟ اتنے کلومیٹر احرام باندھ کر آنے کے بعد کیوں احرام اتارا جا رہا ہے؟ ابو بکر صدیق, سبحان اللہ, اللہ ان جیسا ہمیں بنائے. بڑا اچھا جواب دیا, نبی نے دیکھا ہے. اس سال دیکھا کیا جی؟ میں یاد رکھو, پورے جمعہ میں ایک ہی جملہ آپ لے کے جائیں گے یہاں سے, ایک ہی جملہ, لوگوں کو یہی یاد بھی رہتا ہے. دیکھا ہے, اس سال دیکھا کیا؟ سبحان اللہ. اور قرآن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر سے کام کیا. اللہ کے نبی دور کی دیکھ رہے تھے, آج کا نہیں, آج میں وہی کہوں گا, صبر سے کام کرو اللہ کے لیے, صبر سے کام کرو. اور جتنے مسلمان ہیں, سارے کام چھوڑ کر بیٹھ کر آنے والے حالات کے لیے بیٹھ کے سوچو مسلمانوں کو کرنا کیا ہے. اسے اردو میں کہتے منصوبہ بندی, اچھی پلاننگ کرو یار. جی ہاں, ڈاکٹر اقبال نے کہا تھا, وطن کی فکر کرنا دا مصیبت آنے والی ہے, تیری داستان بھی نہ ہوگی داستانوں میں, سلیبس سے تمہارا نام اکھا کے پھینک دیا جائے گا, تم کون ہو تمہیں پتا نہیں چلے گا. یہ 100 سال پہلے وہ بندے نے کہا تھا, وطن کی فکر کرنا دا مصیبت آنے والی ہے, صبر سے کام لو, ہاتھ پر ہاتھ دھرے مت بیٹھو, پلاننگ کرو کرنا کیا ہے آئندہ. تیسری چیز,
اللہ کے رسول نے کہا دعا سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے اللہ کے پاس. تقدیر کو دعا بدل سکتی ہے. ہر آدمی دعا کرو اللہ سے, اللہ آنے والے حالات کو بدل دے. میری اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی جو حالات آنے والے ہیں اللہ ان حالتوں میں امن کو پیدا فرمائے. اللہ تعالی مسلمانوں کو صبر کی اللہ توفیق عطا فرمائے. اللہ اسلام کو عزت دے, اللہ مسلمانوں کو عزت دے. اللہ اسلام کو عزت دے, اللہ مسلمانوں کو عزت دے. اللہ تعالی دشمنوں کے لیے اللہ کافی ہو جائے, اللہ ان کی پلاننگ کے لیے کافی ہو جائے, اللہ ان کی تدبیروں کے لیے کافی ہو جائے. اس موقع پر میں اللہ عز و جل سے دعا گو ہوں, جتنے بھی لوگ دنیا میں پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. بالخصوص ایک مسلمان کا حق دوسرے مسلمان پر ہے. ہم نے دعائیں مانگنا بھی اب چھوڑ دیا ہے, ہم نے بیانات میں ذکر کرنا بھی ہم نے چھوڑ دیا ہے. کچھ دن قنوت نازلہ ہماری نماز فجر میں چلتی رہی, جمعہ میں ہماری چلتی رہی. آج بھی بچے مر رہے ہیں, آج بھی عورتیں بیوہ ہو رہی ہیں, آج بھی بچے یتیم ہو رہے ہیں, مگر ہم نے انہیں بھلا دیا ہے. میں ممبر سے اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ وہ یتیم بچوں کی مدد فرمائے, اللہ وہ بیوہ عورتوں کی مدد فرمائے, اللہ وہ مظلوم مسلمانوں کی مدد فرمائے. اللہ ساری دنیا میں جہاں بھی ظلم ہے اللہ اس ظلم کو دور فرمائے. اللہ جتنے بیمار ہیں اللہ سب کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. جب آتے ہیں چھوٹی چھوٹی چیٹیاں ادھر سے ادھر سے آتی ہیں, میرے بھائیوں سب کے لیے میں ممبر رسول سے دعا کر رہا ہوں اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے, اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے, اللہ ہر مجبور کو اللہ اس کی مجبوری دور فرمائے. اللہ ہر وہ آدمی جس کے سر پہ قرض کا بوجھ ہے, کوئی میرا جمعہ خالی نہیں ہے اس سے, میرا کوئی جمعہ اس سے خالی نہیں ہے, اللہ اس کے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے. جب ہمارا جنازہ مسجد میں آئے ہم پر ایک روپیہ کا قرض نہ ہو دنیا میں, جب ہمارا جنازہ مسجد میں آئے ہمارے اوپر ایک روپیہ کا قرض نہ ہو, اللہ ایسا خاتمہ اللہ ہمیں عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اسے عمل کی توفیق دے, اللہ اس عمل سے راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم.